ہوئے قسمت میری بیدار کریں گے سرکار کریں گے قسمت میری بیدار کریں گے سرکار کریں گے سوئی ہوگی قسمت میری بیدار کریں گے سوئی ہوگی قسمت میری بیدار کریں گے سرکار کریں گے کشتی میری ہاں کشتی میری اس پار سے اس پار کریں گے سرکار کریں گے کشتی میری اس پار سے اس پار کریں گے سرکار کریں گے سرکار کریں گے آئے گا کسی کی دوست مدینے سے بلاوا آئے گا کسی کی دوست مدینے سے بلاوا آئے گا کسی کی دوست مدینے سے بلاوا محبوب خدا کا ہم گنبد خضرا کا دیدار کریں گے سرکار کریں گے ہم گنبد خضرا کا دیدار کریں گے سرکار کریں گے ہم گنبد خضرا کا دیدار کریں گے سرکار کریں گے سرکار کریں گے سرکار کریں گے سرکار کریں گے یہ سچ ہے کہ جب کوئی نہ نہیں ہوگا ہمارا یہ سچ ہے کہ جب کوئی نہ نہیں ہوگا ہمارا محشر میں سہارا یہ سچ ہے کہ جب کوئی نہ نہیں ہوگا ہمارا محشر میں سہارا اس وقت مدد احمد مختار کریں گے سرکار کریں گے اس وقت مدد احمد مختار کریں گے سرکار کریں گے اس وقت مدد احمد مختار کریں گے سرکار کریں گے امت کی مدد سید ابرار کریں گے سرکار کریں گے سرکار کریں گے سرکار کریں گے سرکار کریں گے امت کی مدد احمد مختار کریں گے سرکار کریں گے عظمت ہر ایک روڈ پہ ہے ان کا سہارا عظمت ہر ایک روڈ پہ ہے ان کا سہارا ایمان ہے ہمارا اس لیے محشر میں محشر میں محشر میں وہی پل سے ہمیں پار کریں گے سرکار کریں گے محشر میں وہی پل سے ہمیں پار کریں گے سرکار رکھ بھی نظر رکھ بھی نظر اس لئے
کشمت بڑھتا جاتا جگ راج بتا جتو رے سر سو جگ راج بتا جتو رے سر سو اے تجھ کو سمی تو سگا جانا انفی اتشی وہ سگا کرتا اے کے رسول پاکے اپنے کرم پر سن گا دے دور ساری مصیبت ہمار ہو گئے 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 کیسے مصطفیٰ جانے رحمت سے پیار ہو گئے مصطفیٰ مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت نعرہ تکبیر مصطفیٰ جانے رحمت سے پیار ہو گئے مصطفیٰ جانے رحمت سے مقدر کو جگانا چاہتا ہو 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 مدینہ میں بھی جانا چاہتا ہو چاہتا ہو مدینہ میں بھی جانا چاہتا اور ایک شعر اس میں میں نے کہا ہے وہ شعر کون سا سنیے گا لا الہ الا اللہ وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے میں نے اس کو یوں کہا ہے برستی ہے مدینے میں جو رحمت ہے برستی ہے مدینے میں جو رحمت ہے برستی ہے چاہتا ہو اسی میں نہانا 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 چاہتا ہو اور ایک شعر آپ نے سنا ہوگا یقین ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لا میرے گھر میں بھی ہو جائے چرارا یا رسول اللہ میں نے یوں کہا میرے آقا کبھی تشریف لائے میرے آقا
چاہتا ہوں آخری شیر میری بیٹی کنیز فاطمہ میری بیٹی کنیز چاہتا ہوں